शांति और आफियत हो। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आज का कि सैलियन फीचर्स ऑफ इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम। इस्लाम की इकोनॉमी के बारे में मैं अक्सर कहता रहता हूँ। इस्लाम का जो सोशल जस्टिस, इस्लाम का जो इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सिस्टम है वो अनबीटेबल। आज हम बात करेंगे इकोनॉमिक सिस्टम ऑफ इस्लाम की। आई होप कि जब आप पूरी बात सुन लेंगे तो आपको समझ आएगी कि इससे अच्छा इकोनॉमिक मॉडल मार्केट में अब तक तो एटलीस्ट नहीं आया, और मेरा नहीं ख्याल आ सकता है, बिकॉज दिस इज अ डिवाइन मॉडल, नॉट अ मैन मेड। मिडिल ग्राउंड फराहम करता है आपको मार्क्सिज्म और कैपिटलिज्म से। अनलॉफुल, गैर कानूनी और एक्स्ट्रावेजेंस, फजूल खर्ची को अलाउ नहीं करता। सूरह आराफ की आयत नंबर 31, सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 26, सूरह मरियम की आयत नंबर 27 और 31 और सूरह अल फुरकान की आयत नंबर 68 एक्स्ट्रावेजेंस और गैर कानूनी जो है ना वो पैसों के जो खर्च करने को मना करते हैं। इस बारे में बात करते हैं। हलाल मीन्स ऑफ अर्निंग्स को इस्लाम प्रमोट करता है बहुत ज़्यादा। इस बारे में शराब और नशावर अशिया की खरीदो फरोख्त, झूठ, फ्रॉड, चोरी, कोठा, ये चीज़ों को आप नहीं करेंगे और हलाल तरीक़ों से पैसे कमाएंगे। इन सब के बारे में सूरह अनफाल की आयत नंबर 315, सूरह अराफ की आयत 25, सूरह इनाम, सूरह निसा और सूरह बकरा की आयत 188 के बारे में यह है कि आपने हलाल अर्निंग्स को कमाना है। इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम के अंदर होर्डिंग, स्मगलिंग, क्रिएशन ऑफ आर्टिफिशियल शॉर्टेज की भी ममानत है। इस बारे में वाज़े तौर पे अहकामात हैं सूरह अल इमरान की आयत नंबर 180 और सूरह तौबा की आयत नंबर 34 और 35। होर्डिंग की जखीरा अंदोजी का तो आजकल हम पाकिस्तान में भी ट्रेंड चल रहा है, स्मगलिंग भी पाकिस्तान में हो रही है और क्रिएशन ऑफ आर्टिफिशियल शॉर्टेज भी पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली हो रही है। हालांकि कुरान इस बारे में सख्त ममानत करता है। इस्लाम के अंदर राइट टू प्रॉपर्टी, इंडिविजुअल लाइबिलिटी जो है ना वो इसकी ओपन बात करता है। ये कैपिटलिज्म आपको समझ आएगी जब ये हम इन पॉइंट्स को पढ़ेंगे कि इस्लाम एक सेफ पैसेज प्रोवाइड करता है मार्क्सिज्म और कैपिटलिज्म के बिल्कुल मिड वे में। ये सूरह निसा के अंदर राइट टू प्रॉपर्टी और सूरह यासीन के अंदर, सूरह नहल के अंदर राइट टू प्रॉपर्टी एंड राइट ऑफ इंडिविजुअल लाइबिलिटी, इंडिविजुअल कैपेसिटी में आप पैसे कमा सकते हैं इस्लाम के अंदर। ज़कात का सिस्टम जो है ना वो इस्लाम का ऐसा है जो कि सर्कुलेशन ऑफ वेल्थ को इंश्योर करता है इस्लामी सोसाइटी के अंदर। ये एक ऐसा शानदार सिस्टम इस्लाम ने इंट्रोड्यूस करवाया है जिसको हमने बाद में टैक्स का नाम दे दिया, जो कि टैक्स की तो टर्म ही नई बन गई ना, और इस टर्म को एक्सप्लॉयटेशन की तरफ लेके जा सकता है। बट ये ज़कात, इट्स अ वंडरफुल थिंग टू अंडरस्टैंड। ये सिर्फ 2.5% है और ये ऐसा सिस्टम है कि जो कि अनबीटेबल है अपने आप में। ये वेलफेयर कंट्रीब्यूशन में जमा, बैतुल माल में जमा होती है ज़कात 2.5%। गोल्ड के अलग है, ज़रात के अलग है, हर चीज़ के अलग, सिल्वर के अलग है। तो इस बारे में कमा सूरह तौबा की आयत नंबर 69 और 103 और सूरह अल बैयिना की आयत नंबर 5 में आए हैं। होर्डिंग भी नहीं होती, कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ भी नहीं होती। पूरा मुल्क, पूरी इकोनॉमी जो है ना ऊपर जाती है। आपको पता होगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सहाबा कराम का जब दौर आया था, उस दौर में मक्का की गलियों में ज़कात लेने के लिए कोई बंदा था नहीं, तब खैरात लेने के लिए कोई बंदा नहीं था। पूरी सोसाइटी अपलिफ्ट हो गई थी, पूरी सोसाइटी ने को जो है ना इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट हो गई थी पूरी। फिर प्रोहिबिशन ऑफ रिबा, सूद की तो इस्लाम बहुत सख्त। एक कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ, इर्तकाज़े दौलत के खिलाफ ये वाला स्टेप है इस्लाम का कि ये ऐसा ना हो कि अमीर से अमीर तरीन होता जाए। अब जो कैपिटलिस्ट मॉडल है वो क्या कहता है? वो कहता है भाई जितना जैसे कमाया जाता है कमाओ, अब सूद वूद लेना पड़ता है, जो भी करना है तुमने, बस यू आर सपोज टू अर्न द मनी एज मच एज देयर इज एनी पॉसिबिलिटी। लेकिन इस्लाम कहता है नो, अगर तुम बहुत अमीर होगे तो इसका मतलब ये भी एक हो सकता है कि तुमने किसी गरीब का हिस्सा साल किया हो, तो उसमें तुमने एक तो ज़कात देनी है, दूसरा तुमने सूद नहीं, किसी गरीब की, किसी मजबूर की मजबूरी से फायदा उठाते हुए तुमने उसको पैसे उधार देके उस पर सूद नहीं लेना। तो इस्लाम का इकोनॉमिक मॉडल बहुत शानदार है। अल्लाह पाक सूद के बारे में सूरह अल बकरा के अंदर फरमाते हैं, ट्रेड इज लाइक इंटरेस्ट, ट्रेड, तिजारत सूद की तरह है। अल्लाह
has allowed trade, اللہ نے ٹریڈ کو اجازت دی ہوئی ہے, and prohibited interest, البقرہ, اللہ نے ٹریڈ کی, تجارت کی اجازت دی ہوئی ہے لیکن سود کی ممانعت کی ہوئی ہے. اللہ پاک قرآن شریف میں البقرہ میں فرماتے ہیں whatever you pay as interest so that it may increase the property, it does not increase with Allah. سورہ روم میں اللہ پاک یہ فرماتا ہے Oh who you believe, do not take interest. سورہ آل عمران کی 130ویں آیت میں اللہ پاک یہ فرماتے ہیں وہ ایمان والو جو تم ایمان رکھتے ہو سود مت لو. اللہ پاک لا آف انہیریٹنس سورہ نساء کی آیت نمبر 7, 12 اور 176 کے اندر انہیریٹنس جو ہے نا وہ اس کی جو وراثت ہے اس بارے میں اللہ پاک نے واضح احکامات دیے ہوئے ہیں کہ تاکہ دولت جو ہے نا اس کا ارتکاز نہ. یہ کتنا شاندار لا آف انہیریٹنس ہے دولت کا, کہ اگر ایک بندہ ہے وہ یہ کہے کہ بھائی میرے پیسے میرے ساتھ ہی مر جائیں گے, لیکن وہ نہیں, اس کی اولاد کو آٹومیٹک ٹرانسفر ہوں گے, اس کی بیوی کو آٹومیٹک ٹرانسفر ہوں گے, اس کے بہن بھائیوں کو آٹومیٹک ٹرانسفر ہوں گے. سو دیز آر دا ڈیوائن لاز اینڈ ڈیسٹائنڈ لاز, اور ان میں رد و بدل نہیں ہو سکتا, اور یہ فائدے کے لیے ہیں. دیکھیں میں نے پچھلے دنوں جب ایک اسلام کے سوشل سسٹم پہ بات کی تھی تو میں نے کہا تھا اسلام ٹاکس اباؤٹ دا کلیکٹیو ویلفیئر, وائل دا ویسٹرن فلاسفی, ویسٹرن جو ہے نا وہ ویسٹرن ایجوکیشن اینڈ ویسٹرن سوسائٹل نارمز یوز ٹو بی دا انڈیویجول, ان کا پرائم فوکس انڈیویجول ہے. اسلام کلیکٹیو ویلفیئر کی, کلیکٹیو پروگرس, کلیکٹیو پراسپیرٹی کی بات کرتا ہے. سو لا آف انہیریٹنس میں کیا ہوگا کہ جو ہے نا ایسا نہیں ہوگا کہ ایک ہی بچے کو ساری دولت مل جائے, بیٹی کو, تو اس میں ایک لا بنا دیا گیا کہ بھائی اس کو اتنا آئے گا. تو کنسنٹریشن آف ویلتھ اینڈ جو ہے نا انفیئر ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ کو روکنے کے لیے نا اسلام نے لا آف انہیریٹنس سورہ نساء کے اندر بیان فرمایا. اسلامی جو اکنامک ماڈل ہے نا یہ کیپٹلزم کی طرح پرائیویٹ اونرشپ کی بھی اجازت دیتا ہے, ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کو انڈیپینڈنٹ کرا دیتا ہے, اور مارکسزم کی طرح ہر چیز اسٹیٹ کی ملکیت ہے, مگر مارکسزم کی طرح اسٹیٹ کی ملکیت نہیں ہے. یہ کیپٹلزم کی طرح پرائیویٹ اونرشپ کی اجازت دیتا ہے لیکن پرائیویٹ اونرشپ کے ساتھ زکوٰۃ کو انشور کرتا ہے, ربا سود کی ممانعت کرتا ہے. اس سے کیا ہوتا ہے, سرکولیشن آف ویلتھ ہوتی رہتی ہے. کیپٹلزم کی طرح ایلن مسک ایک جو بندہ ہے اس کی 30 سے زیادہ ممالک, ایک اکیلے بندے کی 30 سے زیادہ ممالک سے زیادہ نیٹ ورتھ ہے. سو دس از دا پروڈکٹ آف کیپٹلزم. دوسری طرف جو مارکسزم ہے وہ کہتا ہے تم جتنی بھی محنت کر لو تمہیں کچھ نہیں ملے گا, تم جو کچھ بھی ہے وہ اسٹیٹ اونڈ ہے, سب کو ایکول ملے گا. سو اسلام ان دونوں کے بالکل, اسلام کیا کہتا ہے, اسلام کہتا ہے تم جتنی بھی محنت کر لو جو کچھ ہے اللہ کا ہے, تمہیں تمہاری اونرشپ ملے گی. دونوں جو ہے نا دونوں ماڈلز کے مڈ وے میں کیسا شان, تمہیں تمہاری ملے گی لیکن تم نے کیا کرنا ہے کہ تم نے 2.5% اپنے رزق سے, 10% اپنے عشر سے, اور جو ہے نا وہ 7.5 تولے اپنے سونے سے, 52 تولے 52.5 تولے اپنی چاندی سے دینا ہی دینا ہے. ٹھیک ہے, تم نے اپنے اونٹوں سے حصہ دینا, تم نے اپنی بکریوں سے حصہ دینا ہے. سو اسلام ان دونوں کو بالکل مڈ میں ایک شاندار ماڈل آپ کو پرووائڈ کرتا ہے, اکنامک ماڈل جو کہ جو ہے نا سرکولیشن آف ویلتھ کو, ہر غریب تک پیسہ پہنچے, ہر امیر تک پیسہ پہنچے, امیر کا کام چلتا رہے, غریب کے توسط سے چلتا رہے, اور غریب بھی اپنے توسط سے آگے اوپر بڑھتا رہے. اسلام مڈل مینز رول کو بھی جو ہے نا وہ پروموٹ کرتا ہے. وہ کہتا ہے مڈل مینز کا رول ہونا چاہیے لیکن اس کو ڈیمینش ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ جو کمانے والا ہے نا, جو اگانے والا ہے, اس کو کچھ ملے نا اور مڈل مین سب کچھ لے کے بھاگ جائے. وہ اس کو کہتا ہے ٹھیک ہے رکھو, بٹ دس مسٹ بی ڈیلرز کو اسلام, جو ڈیلر مڈل مین مینز ڈیلرز کو اسلام ان کے رولز کو جو ہے نا وہ کم کرتا ہے. حدیث شریف میں آتا ہے اسپینڈ اکارڈنگ ٹو یور مینز اینڈ ڈو ناٹ ہارڈ. پھر جی سورہ نور میں اللہ پاک فرماتے ہیں اینڈ گیو دیم دا ویلتھ آف اللہ which has given to you, سورہ النور. پھر جو ہے نا وہ سورہ الحدید میں اللہ پاک فرماتے ہیں believe in Allah and his messenger and spend whereof he has made you heirs, جہاں پہ اس نے تمہیں مالک بنایا ہوا ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرو. پھر جی سورہ الحشر میں اللہ پاک فرماتے ہیں جو سونا اور چاندی ذخیرہ کرتے ہیں اور اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے ان کو سخت عذاب کی وعید سنا دو, سورہ حشر.
پھر آپ کو وہ حضرت عمر والا واقعہ تو آپ کو سنا ہوگا کہ جب ایک بوڑھے ذمی کو جو کہ بوڑھا ہو چکا تھا، کچھ کر نہیں سکتا تھا، اس کو جب مدینے کی گلیوں میں حضرت عمر نے بھیک مانگتے ہوئے دیکھا تو آپ نے بیت المال کو لکھا کہ جو ہے نا وہ بڑے دکھ کی بات ہے کہ تم لوگوں نے، جب یہ لوگ جوان تھے، یہ انصاف کی بات نہیں ہے کہ جب یہ لوگ جوان تھے تم لوگ ان سے جزیہ لیتے تھے، تم لوگوں نے ان سے فائدہ لیا، جب بوڑھے ہو گئے تو ان کو اس طرح سے چھوڑ دیا۔ اس طرح کا ایون غیر مسلم کے لیے بھی اس وقت وظیفہ مقرر کرا دیا گیا تھا۔ دا پیپل ہو کین ناٹ ارن، دا پیپل ہو کین ناٹ پروڈیوس دا ویلتھ، دا پیپل ہو آر انیبل ٹو ارن دا منی، ان کے لیے اسلامی اسٹیٹ کے اندر جو ہے نا ان کے بلیفز کے، ان کے عقائد، ان کے مذاہب کو بالا تر ایک سائڈ پہ رکھتے ہوئے ان کو اسلامی اسٹیٹ ان کا ایک سٹیپنڈ، ان کا وظیفہ مقرر کرتی ہے۔ This is also part of Islamic economic model system and this is an integral part of this thing as well. ڈیلی جو اسٹیپنڈ ان کو ملتا تھا یا منتھلی اسٹیپنڈ، اسلام جو ہے نا اسلامک اسٹیٹ کے اندر روٹی کپڑا مکان یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے۔ جب کوئی کسی کو مسئلہ ہوتا تھا کسی بیسک نیسیسٹی سے متعلق تو لوگ پروفٹ پیس بی اپون ہم کے پاس آتے تھے، لوگ خلفائے راشدین کے پاس آتے تھے، لوگ خلیفہ مامون الرشید کے پاس آتے تھے۔ سو دا ارلی خلافت آف دا اسلام، وہ لوگ اس چیز کو انشور کرتے تھے، اینڈ دس واز دا ریسپانسبلٹی آف اسٹیٹ ٹو پرووائڈ دا ایجوکیشن، ٹو روٹی، ٹو کپڑا مکان اینڈ ایوری بیسک نیسیسٹی آف لائف۔ اسلامک اکنامک ماڈل کو آپ نے ایک چھوٹا سا گلم دیکھ لیا۔ آئی ہوپ دیٹ یو وڈ ہیو انڈرسٹینڈ، یہ اس میں کیپٹلسٹ پازیٹیو چیزیں ہیں اور مارکسسٹ پازیٹیو چیزیں ہیں، ایک بھی نیگیٹو ایسپیکٹ نہیں ہے۔ یہ سرکولیشن آف ویلتھ کو انشور کرتا ہے، اس کا بینیفیشری اسٹیٹ کا ہر غریب سے غریب اور امیر سے امیر بندہ ہوتا ہے۔ پاکستان پائندہ۔